اسلام کی دو بازوؤں کا نام ہے سنیت اور شیعت. سب سے پہلے اپنے سنی بھائیوں کو یہ پیغام میں نہ دینا چاہتا ہوں کہ بھائی 1400 سال پہلے صحابہ نے عالم اسلام کے لیے کلیہ دیا تھا کہ اپنا کون ہے, پرایا کون ہے. اگر پہچاننا ہو تو ذکر علی کرو, مگر آج تو کوئی بھی بے غیرت سے بے غیرت منافق ایسا نہیں ہے جو کھل کر علی کے خلاف بولے, جو کھل کر علی کے خلاف زبان نکالے. اس لیے کہ کربلا میں صرف 72 تھے, جب 72 پر زور نہ چلا تو آج تو کروڑوں علی والے ہیں. آج زور کیسے چلے گا تو آج سنیوں میں جو خارجیت گھسی ہوئی ہے, جب منافق گھسے ہوئے ہیں وہ بھی علی کا ذکر کر رہے ہیں, وہ بھی علی کا نعرہ لگاتے ہیں, تو پتا کیسے چلے سنیوں کہ اپنا کون ہے, پرایا کون ہے. سنیت کے لباس میں منافق کون ہے, مومن کون ہے. تو میں تمہیں ایک کلیہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر آج کے منافق کا پتا لگانا ہو تو علی کا نام تو سب لے رہے ہیں, پر اپنے اور پرائے کا پتا لگانا ہو تو ابو طالب کا ذکر کرنا ہے. اگر آج مومن اور منافق کو پہچاننا ہے تو علی کا نام تو سب لے رہے ہیں, ابو طالب کا ذکر کرنا. اگر چہرہ کھل جائے تو سمجھ جانا کہ بنی ہاشم کے غلاموں کی اولاد میں سے ہے, اگر چہرہ اتر جائے سمجھ جانا بنو امیہ کا لہو آج بھی جوش مار رہا ہے. اور تمام دنیا تشیع کے لیے اس وقت, اپنے تمام شیعہ بھائیوں کے لیے اب میرا یہ پیغام ہے, اس لیے کہ منافق ہر جگہ گھس رہا ہے, منافق ہر کسی کے لبادے میں گھس رہا ہے. تو میرے شیعہ بھائیوں, آپ کیسے پہچانو گے کہ آپ کے درمیان اپنا کون ہے, پرایا کون ہے, غدار کون ہے, وفادار کون ہے. اس لیے سب علی علی کر رہے ہیں, سب حسین حسین کر رہے ہیں, تو پتا کیسے لگے کہ شیعت کے بھیس میں واقعی شیعہ ہے یا شیعت کا دشمن ہے. تو اگر اپنے اور پرائے میں شیعہ بھائیوں آپ کو قبطہ لگانا ہو تو آج علی کا ذکر تو سب کرتے ہیں. اگر تمہیں یہ پتا کرنا ہو کہ اپنا کون ہے, پرایا کون ہے, تو آیت اللہ خامنائی کا ذکر چھیڑ دینا. اگر خامنائی صاحب کو اچھا کہتا ہوا ملے سمجھ جانا اصلی شیعہ ہے. اگر آیت اللہ خامنائی کو برا کہے